بسم الله الرحمن الرحيم مسواک کرنا سنت رسول خدا صلى الله عليه واله وسلم مسواک کا ترجمہ آج ہم کر سکتے ہیں برش کرنا برش کرنا آپ حالت روزہ میں کر سکتے ہیں البتہ خیال کریں کہ جو پیسٹ استعمال کریں گے وہ حلق میں اس کا ذائقہ اندر نہ چلا جائے اگر یہ کنٹرول کر سکتے ہیں تو کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے البتہ جب آپ وہ برش استعمال کریں تو اس کو پانی میں گیلا کر کے منہ کے اندر لے جانا مکروہات میں شامل ہے مبتلات میں نہیں جب تک کہ وہ باہر والا پانی منہ کے اندر کے پانی کے ملے بغیر اگر اندر چلا گیا تو روزہ باطل کر دے گا تو خود برش کرنا منع نہیں ہے بلکہ ایک وہ نماز کے جو مسواک کے ساتھ پڑھی جائے وہ 70 نمازوں سے زیادہ افضل جو مسواک کے بغیر پڑھی جائے